وطن سے الفت ہے جرم اپنا، یہ جرم تا زندگی کریں گے، ہے کس کی گردن پہ خون ناحق، یہ فیصلہ لوگ ہی کریں گے۔ وطن پرستوں سے کہہ رہے ہو وطن کا دشمن، ڈرو خدا سے، جو آج ہم سے خطا ہوئی ہے یہی خطا کل سبھی کریں گے۔ وظیفہ خاروں سے کیا شکایت، ہزار دیشہ کو دعائیں، مدار جن کا ہے نوکری پر وہ لوگ تو نوکری کریں گے۔ لیے جو پھرتے ہیں تمغائے فن، رہے ہیں جو ہم خیال رہزن، ہماری آزادیوں کے دشمن ہماری کیا رہبری کریں گے۔ نہ خوف زندہ نہ دار کا غم، یہ بات دہرا رہے ہیں پھر ہم، کہ آخری فیصلہ بس وہی ہوگا جو 10 کروڑ آدمی کریں گے۔ ستم گروں کے ستم کے آگے نہ سر جھکا ہے نہ جھک سکے گا، ستم گروں کے ستم کے آگے نہ سر جھکا ہے نہ جھک سکے گا۔ شعار صادق یہ ہم ہیں نازاں، جو کہہ رہے ہیں وہی کریں گے۔ یہ لوگ کچھ کم نگاہ جن کو، سمجھ رہے ہیں کہ نہ سمجھ ہیں، یہی زمانے میں عام جالب شعور کی روشنی کریں گے۔